अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम सामीन व नाज़रीन, मेरे प्यारे बहन और भाइयों, हकीम मोहम्मद ज़िया मतब इब्न तबीब आपकी सेहत के हबीब की जानिब से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। अपने कुछ ज़ाती मसरूफ़ियात की बिना पर मैं आपकी खिदमत में ज़रा कम आ रहा हूँ। इंशाअल्लाह मेरे मालिक ने अब इंतज़ाम कर दिया है कि मैं आपकी खिदमत में आता रहूँ और अपने चैनल पर जितने भी मेरे उन्वानात आ रहे हैं या आने वाले हैं इंशाअल्लाह उनकी तैयारियां मुकम्मल करके मैं आपकी खिदमत में जल्द हाजिर होने लगा हूं। आज आपके सामने सिर्फ एक छोटा सा फीडबैक देना था। एक बच्ची मेरे यहाँ सियालकोट शहर से लाई गई और उस बच्ची के रहम में रसौलियाँ बनती थीं और डॉक्टर साहबान उसका ऑपरेट करके निकाल कर उसे फारिग कर देते थे। कुछ अरसा ठहर कर उसके रहम में फिर रसौलियाँ बन जाती थीं और वो फिर काट देते थे। और ये जो वाक़या है ये 2 दफ़ा दोहराया गया। एक दफ़ा बच्ची के रहम में रसौली बढ़ते बढ़ते 3 किलो की हो गई और उसका ऑपरेट कर दिया गया और कह दिया गया जी कि अब ये नहीं होंगी। चूँकि आप जानते हैं कि मैं एलोपैथिक तिब के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, एलोपैथिक तरीका इलाज के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। हाँ, उसकी जितनी गलतियाँ हैं, जहाँ वो गलत है वो मैं डंके की चोट पे आपके सामने रखता रहता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक किसी मेरे डॉक्टर भाई में भी ये हिम्मत नहीं हुई कि वो मेरे साथ कलाम कर सके, क्योंकि फ़ितरत, कुदरत, नेचुरल ये चीज़ जो अल्लाह ने पेश की हुई है मैं उसको आपके सामने रखता हूँ, जिसे तिब्बे कदीम या तिब्बे यूनानी या आजकल की आप थ्योरी में जो निखर कर सामने आई है वो कानून मुफरिद आज़ा है। तो उस बच्ची को ऑपरेट करके घर भेज दिया जाता था। दोबारा उसको फिर रसौली हुई और उसका वेट बकौल उस बच्ची की वालिदा और उस बच्ची के उनके घर वालों के कि वो 4 किलो की थी। अब आप अहबाब अंदाज़ा लगाएं, बिलखुसूस मेरी वो बहनें, वो माएँ, वो बेटियां जिनको ये मसाइल होते हैं और वो ऑपरेट करवा लेती हैं। इस ऑपरेट में आप याद रखिएगा, खुदा न खास्ता अगर ऑपरेट गलत हो जाता है तो बच्ची के रहम में ऐसा नुकसान हो सकता है और लाजिम है कि ये नुकसान कई सैकड़ों लोगों को रोज़ाना ये ऑपरेट वाले पहुंचा भी रहे हैं, जिससे ऐसा होता है कि अगर बच्चियां अनमैरिड हैं तो उनकी शादी के बाद फिर उन्हें औलाद नहीं होती। ये आप याद रखिएगा, क्योंकि इनकी तरफ से तो थोड़ी सी मिस्टेक होती है जी, मिस्टेक होगी, क्योंकि कई ऐसी मिस्टेक्स आप सुन चुके हैं कि टावल अंदर रह गया ऑपरेट के बाद, सीज़र अंदर रह गया जनाब, पिन अंदर रह गई, ऐसा हो जाता है। तो ये तो मैं बात कर रहा था। तो अब जब 3 किलो की रसौली निकाली गई तो उसे कहा गया जी कि नहीं, ये अब दोबारा नहीं होगी, साथ कुछ दवाइयाँ भी थमा दी जाती हैं। जब दोबारा 4 किलो की बन गई, तकलीफ़ आई तो फिर दोबारा ऑपरेट कर दिया गया। तो किसी मेरे मरीज़ ने उस बच्ची के घर वालों को राय दी या उन्होंने मेरे चैनल पर मुझे ख़ुद पाया तो उन्होंने राय की कि जी हम इस तरतीब से इलाज करवा रहे हैं, लेकिन बच्ची को कुछ अरसे बाद दोबारा फिर रसौली बन जाती है और बहुत बड़ी बनती है। मैंने उन्हें कहा आप बच्ची को इस तरतीब से चेक करवा लें जिस तरह मेरा इदारे का चेक करने का तरीका है, फिर अगर मेरी समझ में आया तो मैं आपको बुलवा लूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेरा तरीक़ाकार जो है आप सब लोग जानते हैं, जो मेरे चैनल पे नए हैं तो उनको मेरी दरख्वास्त है कि जब भी किसी पेशेंट को चेक करवाना हो तो मैं मरीज़ कैसे चेक करता हूँ, ये मेरी एक वीडियो आम है। जब दोस्त घर बैठे अपना चेकअप करवाते हैं तो इस वीडियो पे अमल करके अपनी चीज़ें भेजा करें। अलमुख्तसर, तो उस बच्ची का इलाज शुरू हुआ, तकरीबन 4 से 5 माह लगे। दोबारा वो 4 किलो की जो रसौली थी वो निकालने के बाद तीसरी मरतबा फिर बनना शुरू हो गई। अभी उनकी स्टार्टिंग ही थी कि उन्होंने रब्ता कर लिया। तो उस बच्ची के 4-5 माह, हद 6 माह मेरा ख्याल है लगे हैं कि उसके इलाज में। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो बच्ची बिल्कुल ठीक है, कभी दोबारा कोई रसौली नहीं आई। 3 से 4 मरतबा दोबारा टेस्ट हो चुके हैं, अल्ट्रासाउंड हो चुके हैं, रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, कुछ भी नहीं है। तो इस बच्ची का ताल्लुक़ सियालकोट से है। तो आइए
سامعین و ناظرین، اس بچی کی بڑی مہربانی ہے، نیلم بیٹی اس کا نام ہے، تو میں نیلم بیٹی کا بھی شکر گزار ہوں کہ اس نے اور اپنی بہنوں کو، اپنی ماؤں بیٹیوں کو اس ظلم سے بچانے کے لیے مجھے باپردہ رہ کر اپنی مختصر سی بات میں ویڈیو بھیجی ہے۔ آئیے دوستو، آپ اس بچی کی زبانی خود سن لیجئے اور اس کی رپورٹس دیکھیں کہ کتنی رپورٹس ان کی بن چکی تھی۔ السلام علیکم، میں نیلم سیالکوٹ سے۔ آج آپ کو میں پانی کی تھیلیوں کے بارے میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ جو بھی لڑکیاں، نوجوان لڑکیاں ہیں جو اس چیز سے پریشان ہیں۔ مجھے بھی پانی کی تھیلیوں کا مسئلہ تھا۔ مجھے ایک سائڈ پہ 3 کلو پانی اور ایک سائڈ پہ 4 کلو پانی تھا۔ ڈاکٹر سے مشورہ کیا، لاہور، اسلام آباد، سیالکوٹ، سارے ڈاکٹر سے پتہ کیا، مشورہ کیا، لیکن سب نے یہی کہا کہ اس کا آپریشن ہوگا۔ 25 دسمبر 2017 میں میرا آپریشن ہوا، جو کہ لیڈی ڈاکٹر نے کیا۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ دوبارہ آپریشن کے بعد اب یہ دوبارہ پانی کی تھیلی نہیں ہوگی، لیکن 1 مہینے بعد ہی، آپریشن کے 1 مہینے بعد ہی دوبارہ سے مجھے پانی کی تھیلی بن گئی۔ ڈاکٹر نے مجھے دوائی دی، میڈیسن دی، جو کہ میں نے تقریباً 3 مہینے کھائی۔ دوائی کھانے کے بعد دوبارہ سے الٹرا ساؤنڈ کروائی، لیکن وہ اس کی گروتھ وہیں رک گئی، وہ بڑھی نہ، ادھر ہی رک گئی۔ لیکن جیسے ہی میں نے دوائی چھوڑی تو وہ دوبارہ سے بن گئی۔ پھر میں نے دوبارہ لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کیا، انہوں نے مجھے ایک ڈاکٹر کے پاس بھیجا۔ انہوں نے میرا نیڈل آپریٹ کیا، انجیکشن کے ذریعے پانی نکالا، اور اس ڈاکٹر نے بھی کہا کہ 100% میں سے 95% جو ہے نا یہ دوبارہ نہیں ہوگی۔ وہ انہوں نے کوئی انجیکشن لگایا، لیکن 1 مہینہ 1.5 گزرا، وہ دوبارہ سے مسئلہ پھر ہو گیا، پھر پانی کی تھیلی بن گئی۔ تو جب میں نے نیڈل آپریشن کروایا، انجیکشن کے ذریعے پانی نکالا، تو ہمیں حکیم صاحب جو ہے نا ایسے یوٹیوب پہ دیکھ رہے تھے شوگر کے مریض کا، کہ میری ماما کو شوگر تھی، تو دیکھ رہے تھے، تو یوٹیوب پہ ان کی ہم نے ویڈیو دیکھی، ان سے کانٹیکٹ کیا، اور میری امی جو ان سے دوائی کھا رہی تھی، الحمدللہ وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، شوگر کی دوائی کھائی ہے انہوں نے، ان کی شوگر بالکل نارمل ہے۔ تو حکیم صاحب سے ہم نے مشورہ کیا، تو میں نے ساری رپورٹس ان کے پاس لے کے گئی، ساری بات کی، کیونکہ ڈاکٹر نے تیسری دفعہ بھی مجھے آپریشن کا کہہ دیا تھا، لیکن حکیم صاحب، شکر ہے اللہ کا کہ حکیم صاحب سے ملے، انہوں نے مجھے دوائی دی، پرہیز بتایا، اور 1 مہینہ میں نے دوائی کھائی، اور پھر میں نے رپورٹ وغیرہ کروائی، تو اللہ کا شکر ہے کہ ہر چیز بالکل ٹھیک آئی، کوئی پانی کی تھیلی نہیں، کوئی جھیلی نہیں، کیونکہ میری جو جھیلی تھی وہ ختم نہیں ہو رہی تھی، ریموو نہیں ہو رہی تھی۔ تو حکیم صاحب کی دوائی کھانے سے وہ بالکل ختم ہو گئی، ریموو ہو گئی۔ اس کے بعد یہ ساری میں نے رپورٹس کروائیں، یہ الٹرا ساؤنڈ وغیرہ میں نے کروائیں، تقریباً 10 الٹرا ساؤنڈ کروائیں، تو اللہ کا شکر کہ کوئی ایسا مطلب کہ دوبارہ سے نہیں بنی۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں حکیم صاحب کا بھی، کہ انہوں نے میری اس سے جان بچائی۔ تو میں کہنا یہ چاہ رہی ہوں کہ اور جتنی بھی کوئی لڑکیاں ہیں، نوجوان ہیں، عورتیں ہیں، جن کو بھی یہ مسئلے ہیں، رسولی کا ہے، پانی کی تھیلیوں کا ہے، تو وہ پلیز حکیم صاحب سے رابطہ کیجئے، آپریشن سے بچیے، اور حکیم صاحب سے رابطہ کیجئے، ان کی دعائیں کھائیے، انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔ میں بھی بہت شکر گزار ہوں حکیم صاحب کا کہ انہوں نے مجھے اتنی بڑی مشکل سے نکالا، اتنی بڑی بیماری سے نکالا۔ تو آپ سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جس کو بھی یہ مسئلہ ہے وہ پلیز حکیم صاحب سے رابطہ کیجئے اور شفا پائیے۔ اوکے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔ جی محترم دوستو، آپ نے دیکھا نیلم بیٹی نے اپنی زبانی اپنی رپورٹس بھی آپ کو دکھائیں اور اپنے سارا مسئلہ بھی بتایا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر فطرت کو، قانون کو سمجھ کر آپ اگر کوئی علاج معالجہ کرتے ہیں، جب آپ کا معالج
آپ کی صحت کو، آپ کی اناٹمی کو، آپ کے جسم کو سمجھتا ہوگا اور وہ اتنا علم رکھتا ہے تو انشاءاللہ بڑی سے بڑی مرض کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ عنقریب آپ کو یہ ہیپاٹائٹس کی طرف جو میرے عنوان چل رہے ہیں اس سے آگے انشاءاللہ میں جلد آ رہا ہوں۔ آپ سب دوستوں سے، سب بہن بھائیوں سے میری درخواست ہے کہ میرے چینل کے لیے، میرے لیے دعائیں کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک اس کائنات میں جتنے بھی بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کلی سے، اپنی رحمت کاملہ سے شفا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔